پھر عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ کے پاس گیا. جی میں نے ماں کا حق ادا کر دیا. تجھے چلنے کے وقت میں جو تیری ماں نے لمبے لمبے سانس لیے تھے, ابھی تو ایک سانس کا بھی حق ادا نہیں ہوا. نہیں سمجھے؟ جی سمجھ. اب تو سمجھ میں آ گیا ہوگا. جی جی. جنم دیتی نہیں, جنم لیتی ہے دوبارہ. ماں کو اتنا زور پڑتا ہے بچے دینے کے. سبحان اللہ. سیوا لا الہ الا اللہ.